علماء کا مجمع ہے دیگر مقررین انتظامیہ حکومت کے ساتھ وہ خطاب کرتے ہیں ان کو مخاطب قرار دیتے ہیں میں اہل رائے اور اہل فکر لوگوں کو جو مذہب تشیع کے ہوں یا مذہب اہل تسنن کے وہ دہشت گردوں کے حامی ہوں یا مخالف ان کے لیے ایک دعوت فکر دیتا ہوں یہ ہے کہ انسان جب میدان جنگ میں ہوتا ہے ایک دوسرے کے مقابلے میں آتے ہیں تو میدان جنگ میں مارا جاتا ہے مر جاتے ہیں یا مارتے ہیں یہاں بہادری ہوتی ہے میدان جنگ میں ایک دوسرے ایک کے ساتھ مقابلہ ساتھ کرنا بہادری ہوتی ہے لیکن, لیکن ایک, ایک بے بس شخص کو, کو شخص ایک مسافر, کو ایک, ایک مسافر کو ایک غفلت میں ناگاہی میں بیٹھے ہوئے شخص کا مارنا بزدلی ہے اور غیر انسانی ہے یہ لوگ یہ بزدل لوگ ان لوگوں کو مارتے ہیں جو ان کے ساتھ برسر پیکار نہیں ہے غافل بیٹھے ہیں یہ انسانی قدروں کو نہیں جانتے یہ اسلامی قدروں سے نا آشنا ہے جو غافل لوگوں کو مارتے ہیں یہاں پہ ایک روایت ہے یہ دعوت فکر دیتا ہوں میں کہ یمن میں ایک بچہ مارا جاتا ہے <تص Left> اس کو کہتے ہیں القتل غیلتن دھوکے میں مارا جانا, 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 جانا غفلت میں مارنا کسی کو میدان جنگ میں نہیں غفلت غفل میں ایک بے دفاع مائدان مائدان ایک دول بے سر و سامان آدمی کا قتل اس کو القتل غیلتن کہتے ہیں یمن میں ایک بچے کو قتل کیا وہ گئی میں, میں فرے میں ایک بچہ قتل ہو گیا روایت میں ہے کہ حضرت عمر نے اس کے مقابلے میں سات افراد کو قتل کیا سات افراد کو قتل کیا ایک بچے کے دکھے میں قتل کرنے کی وجہ سے صحیح بخاری باب کتاب کتابیت میں موجود ہے ان قتل غیلتا فقال عمر اتن اتن اعمر اعمر لو اشترک اہل قتل لقتلتهم جميعا یہ عبارت ہے صحیح بخاری کی کہ ایک لڑکا مارا گیا تھا اسی سنا میں ایک لڑکا مارا گیا تھا دھوکے میں مارا گیا تھا حضرت عمر نے فرمایا کہ اگر اس لڑکے کے قتل کرنے میں صنع کے رہنے والے صنع شہر کے باشندے تمام اگر شریک ہے تو میں ان سب کو مار دیتا ہوں یہ آپ کے ہیں ہے غیلتن امام مالک نے کہا ہے کہ مسلمان کے مسلمان اگر کسی کافر کو مارتا ہے تو کافر کے بدلے میں مسلمان نہیں مارا جائے گا لیکن اگر اذا کان القتل لتن اور اگر دھوکے میں کسی مسلمان نے کسی کافر کو مارا ہے تو پھر مسلمان اس صورت میں مارا جائے گا یعنی قصاص ہوگا مسلمان کے خلاف بھی یہ القتل لغی یہ بہت بڑی مزدلی ہے نامردی بھی ہے اور غیر شرعی بھی ہے قرآن مجید میں ایک آیت ہے لا ينحاكم اللہ عن الذین لم يقاتلوكم فی الدین ولم يخرجوكم من دیاركم انتبروهم وتقسطو علیهم ان اللہ يحب المقسطین اللہ تم کو نہیں روکتا نیکی کرنے احسان کرنے سے نہیں روکتا انصاف کرنے سے بھی نہیں روکتا ان لوگوں کے ساتھ جن لوگوں نے تمہارے ساتھ دین کے, مو... دین کے معاملے میں لڑائی نہیں کی ہے تمہارے ساتھ جم نہیں کی اور تم کو تمہارے گھروں سے بھی نہیں نکالا ہے کافر لیکن ان کافروں نے تمہارے ساتھ جم نہیں کی ان کافروں نے تم کو تمہارے گھروں سے نہیں نکالا ان کے ساتھ نیکی, کر ان کے ساتھ نیکی کرنے سے اللہ نہیں روکتا وہ إِلَيْهِمْ ان کے ساتھ عدل و انصاف کرنے سے بھی نہیں روکتا جو کافر آپ کے ساتھ لڑتا نہیں ہے اس کے اوپر احسان کرنے سے نہیں روکتا کافروں کے ساتھ مسلمانوں کے یہ سلوک ہے ہم مسلمان ہیں ہم کلمہ گو ہیں ہم یہ آیت شرے مبتینہ آیت نمبر آٹھ ہم اس قرآن کے ماننے والے ہیں قرآن کا یہ اعلان ہے لاتر و عضرت وزروہرا کوئی بوجھ اٹھانے والا کسی دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھاتا قتل کوئی کرتا ہے انتقام کسی اور سے لیا جاتا ہے ہم نے اڑایا کی خانہ جنگی ہو جائے گی اس صورت میں یہ ان شیعہ مسلمانوں کے امام کے تقدس کو پامال کیا ہے تو ان سے برکاش نہیں ہوگا وہ خانہ جنگی ہو جائے گی فتوہ دیا ہمارے فقیح نے فتوہ دیا جائز نہیں ہے لڑنا مقابلہ کرنا جائز نہیں ہے ان کی ہر سازش کو صبر سے قرآن کے اوپر عمل کر کے اسلام کے اصولوں پر عمل کر کے ناکام بنا دیا ہم مسلمان ہیں ہم کلمہ گو ہیں ہم قرآن کو مانتے ہیں ہم اسلامی تعلیمات کو مانتے ہیں ہم بے گناہ کو قتل کرنے والے بزدل لوگ نہیں ہیں ہم میدان جنگ کے بہادروں کے ماننے والے ہیں میں ایک مرتبہ, مرتبہ پھر, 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 پھر آپ سب پھر کا شکریہ ادا کرتا ہوں